बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा अनवान है इंसान ख़ताकार है, यानी कि इंसान गलती का पुतला है। जब इंसान की तख्लीक मुकम्मल हो गई और अल्लाह ने अपनी रूह उसमें फूंक दी तो उसने जल्दबाजी की और चलने की कोशिश की, मगर वो गिर गया। तो उस वक्त अल्लाह ने उसको कहा कि तू जल्दबाज है। उसके बाद अगला मरहला शुरू हुआ कि इंसान की कदर व मंजिलत, इज़्ज़त और वक़ार ये क्या है। तो अल्लाह ने उसके लिए सब फरिश्तों को कहा कि मैंने ये आदम को तख्लीक कर दिया है, तो सब इसके सामने सजदा रेज़ हो, यानी कि इसको सजदा करो। तो सब फरिश्तों ने अल्लाह का हुक्म माना और आदम को सजदा किया, लेकिन शैतान ने इनकार किया और वो मरदूद हुआ। इसके बाद अल्लाह ने आदम और हव्वा को ऐश की ज़िंदगी दी और वो दोनों जन्नत में रहने लगे। लेकिन क्योंकि शैतान उनका पीछा कर रहा था, शैतान ने क्योंकि इनकार किया था सजदे से और शैतान इसी वजह से मरदूद हुआ, तो शैतान को तो आग लगी हुई थी, उसके तो दिमाग में बदले की आग थी। तो उसने कहा ठीक है अल्लाह, तूने मुझे मरदूद तो किया, लेकिन मैं इसको यानी कि इसकी औलाद को तेरी राह से भटकाऊंगा। तो उसके बाद अल्लाह ने, जब हव्वा और आदम जन्नत में रह रहे थे, तो अल्लाह ने कहा कि ये जन्नत की हर चीज़ आपके लिए हलाल है, लेकिन सिर्फ एक चीज़ से परहेज़ करना कि वो जो दरख्त है उसके करीब नहीं जाना। ये अल्लाह ने कहा, यानी कि अल्लाह ने हज़रत आदम और हव्वा को सामने कहा कि ये दरख्त जो है इसके करीब नहीं जाना। अभी क्योंकि शैतान जो था वो तो उनका पीछा कर रहा था, तो शैतान ने यानी कि जब ये सब कुछ देखा तो उसने कहा ठीक है, अल्लाह ने तो कह दिया, अभी तो मेरी बारी है। तो इन शैतान ने उनको बरगलाना शुरू कर दिया। ख़ासकर शैतान ने हमला किया हज़रत हव्वा पे, और जब हमला किया तो उसका ये हुआ कि हज़रत हव्वा ने यानी कि हज़रत आदम को भी साथ में ला लिया। तो दोनों को शैतान ने, जो अल्लाह ने उनको मना किया हुआ था कि उस दरख्त के करीब नहीं जाना, वो शैतान उन दोनों को उसके करीब ले गया। तो ये मामला जब हो गया तो अब अल्लाह ने आदम, हव्वा और शैतान तीनों को ज़मीन पे भेज दिया। तो अल्लाह ने कहा कि अब आपको यहाँ रहने का है। तो ये तीसरा मरहला था, यानी कि हज़रत आदम और हव्वा और शैतान को ज़मीन पर भेजने का। क्योंकि अल्लाह ने जब आदम की तख्लीक की तो उस वक़्त अल्लाह ने कहा था, यानी कि मैं अपना ज़मीन पे खलीफा बनाने वाला हूँ। जबकि फ़रिश्तों ने यानी कि कहा कि अल्लाह, इससे पहले यानी कि जिन इस ज़मीन पे गए, उन्होंने फतूर किया, उन्होंने कत्ल व गारत गरी की, तो अब इंसान भी इसी तरह ही करेगा जैसे जिन्होंने किया है। तो अल्लाह ने कहा नहीं, जो मैं जानता हूँ वो आप नहीं जानते। तो अल्लाह ने जब ज़मीन पे भेज दिया तो वो खलीफा की कहानी शुरू हो गई, यानी कि असल कहानी अब शुरू हो गई कि अल्लाह ने क्योंकि कहा था कि मैंने ज़मीन पे अपना खलीफा बनाना है, भेजना है, तो अल्लाह ने यानी कि हज़रत आदम हव्वा उनको भेज दिया। अब ज़मीन पे जब आए तो हज़रत हव्वा आदम उनको जब याद आई जन्नत की ऐश
اور زمین کی یہ جھاڑیاں دوریاں ہر طرف، یعنی کہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی، تو وہ بڑے پچھتائے، حیران ہوئے کہ یہ ہم نے کیا کیا۔ تو وہ دونوں نے، یعنی کہ پہلے تو یہ تھا کہ حضرت حوا اور حضرت آدم دونوں ایک دوسرے کو ڈھونڈ رہے تھے، دوسرا دونوں ہی بڑے پریشان تھے کہ یہ ہم نے کیا کیا۔ تو جب ان کی پریشانی حد سے بڑھ گئی، یعنی کہ ان کا چیخ و پکار اللہ نے قریب ہو کر سنا، تو اللہ نے ان کو کچھ الفاظ دیے کہ یہ طریقہ ہے میرے سے معافی مانگنے کا، توبہ کرنے کا۔ تو حضرت آدم اور حضرت حوا نے وہ الفاظ یوز کیے، استعمال کیے اور اللہ سے معافی مانگی، تو اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ لیکن شیطان وہ اکڑا رہا، وہ اپنی بات سے پیچھے نہ ہٹا، اس نے نہ مانو والی کہانی کو دہرایا، اور زمین پر بھی اس نے وہی کیا جو اس نے وہاں جنت میں کیا، یعنی کہ اس وقت اللہ کے حکم کی کو انکار کیا، نہ مانا تو مردود ہوا۔ تو ابھی زمین پہ اس نے یعنی کہ وہی اکڑ، وہی نہ مانو کی بات کو یعنی کہ شروع کر دیا۔ تو ابھی کیونکہ اللہ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو معاف کر دیا، تو انہوں نے یعنی کہ اپنا سیدھا راستہ اختیار شروع کر دیا۔ شیطان نے وہی کام شروع کر دیا جو اس نے کہا تھا۔ اور شیطان جو ہے وہ انسان کا ازلی دشمن بن گیا۔ تو یہ معاملہ یعنی کہ یہ دنیا کا جو ہے یہ شروع ہو گیا۔ تو آج جو کچھ ہو رہا ہے وہ آدم حوا کی معافی اور شیطان کی اکڑ اور نہ مانو وہ سلسلہ چل رہا ہے۔ جو انسان آدم حوا کی معافی کا قائل ہے وہ تو ٹھہرا اللہ کا دوست، اور جو شیطان کی اکڑ اور نہ مانو کا قائل ہے وہ ٹھہرا اللہ کا دشمن۔ تو اللہ ہمیں آدم حوا کی معافی کا قائل بنائے اور اپنے دوستوں میں شامل فرمائے، آمین۔ تو میرے دوستو، کوشش کرو کہ اللہ کا دوست بننے کی کوشش کرو، شیطان کا ساتھی نہ بنو۔ یعنی کہ اللہ، یہ تو مجھے پتہ ہے، یہ تو یعنی کہ ہر انسان ہی اللہ کو مانتا ہے، یعنی کہ کافر بھی اللہ کو مانتا ہے۔ صرف کیا فرق کیا ہے کہ وہ اللہ کو مانتا ہے، لیکن اللہ نے جو آگے یعنی کہ اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بھیجا، وہ ان کو نہیں مانتا۔ یعنی کہ یہاں اگر وہ ٹھہر گیا تو وہ کافر ٹھہرا، اور جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آخری نبی مان لیا وہ ٹھہرے ایمان والے۔ تو ایمان والے جو ہیں ان کا کام ہے کہ وہ اللہ کو تو مانتے ہیں، لیکن ان کو اللہ کی بھی ماننی چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بھی ماننی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آخری نبی مانتے ہیں لیکن ان کی نہیں مانتے، نہیں، یہ نہیں۔ اگر ان کو مانتے ہو، اللہ کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہو، تو ان کی بھی مانو، یعنی کہ جو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا فرمان ہے اس پہ چلنے کی کوشش کرو، ان برائیوں سے باز رہو اور نیک کاموں میں یعنی کہ اپنے آپ کو داخل کرنے کی کوشش کرو، نیک کام کرو، بروں سے محفوظ رہو۔ تو اللہ ہماری سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ تھا میرا آج کا پیغام۔ تو انشاءاللہ اسی طرح آگے بھی میں آپ کے سامنے یعنی کہ اس طرح چھوٹے چھوٹے آپ کے جو آپ کی بہتری کے لیے یعنی کہ وہ چیزیں ہیں وہ میں لایا کروں گا۔ اللہ حافظ۔